نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے جس نے ہمیں انسان بنایا, ساری مخلوقات سے افضل بنایا. وہ چاہتا تو ہمیں کچھ بھی اور بنا سکتا تھا. اللہ کی مخلوق صرف ہم انسان ہی نہیں, بہت سی دوسری چیزیں بھی ہیں. مثلا یہ زمین بھی اللہ کی مخلوق ہے, یہ پہاڑ, یہ پودے, یہ جانور, جنات, فرشتے, سب اللہ کی مخلوق ہیں. لیکن یہ سارے کے سارے انسان کے تابع ہیں. فرشتہ جیسی مخلوق کو بھی انسان کے آگے جھکنے کے لیے کہا گیا, انسان کے آگے سجدے کے لیے کہا گیا. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ ان تمام چیزوں میں سے, یعنی پہاڑوں, پودوں, جانوروں, جنات اور فرشتوں میں سے سب سے اعلیٰ مخلوق فرشتے ہیں. لیکن فرشتوں کو بھی انسان کے آگے جھکایا گیا, جو اس بات کی دلیل ہے کہ انسان فرشتوں سے بھی بہتر ہے اور فرشتے بھی انسان کی خدمت کر رہے ہیں. اللہ چاہتا تو ہمیں کوئی پہاڑ بنا کے کہیں کھڑا کر دیتا, ہم کیا کر سکتے تھے. وہ چاہتا تو کوئی درخت بنا دیتا اور اس کی لکڑی کاٹ کے جلا دی جاتی اور اس کا کوئی وجود باقی نہ رہتا. وہ چاہتا تو کسی چونٹی کی شکل میں پیدا کر دیتا, کوئی کیڑے مکوڑے بنا دیتا, کتا بلی بنا دیتا, کوئی گدھا گھوڑا بنا دیتا, ہم کیا کر سکتے تھے. لیکن اس نے ہمیں انسان بنایا. یہ جانور جن سے انسان گوشت حاصل کرتا ہے یہ کس کے لیے, جن پہ سواری کرتا ہے یہ کس کے لیے, سمندر کو مسخر کیا کس کے لیے, انسان کے لیے, ہواؤں کو مسخر کیا انسان کے لیے, سب کچھ انسان کے لیے. تو پھر انسان کس کے لیے؟ اگر سب کچھ انسان کے لیے تو انسان کس کے لیے؟ صرف اپنی من مانی کرنے کے لیے, صرف اپنی خواہشات پوری کرنے کے لیے, صرف اپنے نفس کی مرضی پوری کرنے کے لیے, صرف کھانے پینے کے لیے, صرف دنیا کے چند کام کرنے کے لیے؟ نہیں, انسان اس سے آگے کسی اور کام کے لیے بنایا گیا. کھاتے پیتے تو جانور بھی ہیں, بھیڑ, بکری, گھوڑا, گدھا سب کھاتے ہیں. اسی طرح بچے وہ بھی پیدا کرتے ہیں, ان کا بھی رہنے کا کوئی ٹھکانہ ہوتا ہے. اڑنا تو چڑیا بھی جانتی ہے, تیرنا تو مچھلی بھی جانتی ہے, ہم سے زیادہ اچھی ڈبکیاں لگاتی. پھر انسان کا کام یا انسان کی قابلیت بس یہی کہ وہ کھا پی لے یا اپنی نسل بڑھا لے یا اپنا گھر بنا لے یا اس پر فخر کرے کہ اس نے جہاز بنا لیے ہیں اور وہ اڑنے لگ گیا ہے یا وہ سمندروں کے اندر غوطہ خوری کر رہا ہے؟ نہیں, انسان اپنے رب کے لیے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, میں نے جن و انس کو اس لیے پیدا کیا ہے کہ وہ میری عبادت کریں, میرے آگے جھکیں, میری فرما برداری کریں. انسان میں اور باقی ساری مخلوق میں جو بڑا فرق ہے وہ عقل کا ہے. باقی مخلوق کے پاس ایسی عقل نہیں جیسی انسان کے پاس ہے, اسی لیے ہم اس عقل کی وجہ سے جو سنتے ہیں اس کو بھی سمجھتے ہیں, کیا کہا گیا, جو دیکھتے ہیں اس کو بھی سمجھتے ہیں. تو ہمارے دیکھنے میں اور بھیڑ بکری کے دیکھنے میں فرق ہونا چاہیے. بھیڑ بکری جو اس کو کھانے کی چیز ملتی ہے وہ کھانے لگ جاتی ہے, اس کو یہ نہیں پتا چلتا یہ حلال ہے حرام ہے, یہ اس کی اپنی ہے یا کسی اور کا باغ ہے. اگر انسان بھی یہی کام کرے تو جانور ہی ہو گیا نا, کہ اسے نہ پتا ہو کہ میری اپنی ہے کسی کی ہے, میرا حق ہے نہیں ہے. پھر اسی طرح باقی مخلوق کو بھی آپ دیکھیں کہ ان میں سے کئی بڑی طاقتور ہیں, لیکن انسان کے پاس اللہ نے جو طاقت دی اس قوت یعنی اس عقل کے ساتھ وہ ان بڑے بڑے طاقتور جانوروں کو مسخر کر لیتا ہے. ویل مچھلی کتنی بڑی ہوتی, اتنی بڑی کہ پوری بلڈنگ سے بڑی آپ سمجھ لیں, اتنی اونچی لمبی چوڑی. اگر ایک ویل مچھلی اس کے اندر ڈالنی ہو تو شاید وہ اس گھر کے اندر نہ سمائے,
اتنی بڑی بڑی ہوتی ہیں، لیکن انسان ان کو قابو کر لیتا ہے، پکڑ لیتا ہے. ہاتھی کتنا بڑا ہوتا ہے لیکن انسان اس کو اپنے قابو میں رکھتا ہے، اس کے اوپر سواری کرتا ہے. اسی طرح شیر کو آپ دیکھیں، کتنا سخت جانور ہے کہ پھاڑ کھائے، لیکن اللہ نے عقل جو انسان کو دی تو شیر کو بھی مسخر کر لیتا ہے. سانپ کتنا زہریلا جانور ہوتا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا وہ سانپ کا تماشا جو کراتے ہیں، بچوں کو دکھاتے ہیں، تو کس طرح اللہ نے اس کو انسان کے قابو میں کر دیا. تو یہ ساری چیزیں کس وجہ سے ہو رہی؟ اس عقل کی وجہ سے ہو رہی ہیں. یہ عقل کائنات کی سب سے بہترین چیز ہے، لیکن اگر کسی انسان کو جو اللہ نے عقل دی ہے وہ عقل استعمال نہیں کرتا، اور اپنے رب کو نہیں پہچانتا، اور اپنی خوشی اور مرضی سے اپنے رب کی بات نہیں مانتا، تو پھر اللہ کے نزدیک ایسے انسان جانوروں سے بھی بدتر ہے. فرمایا ان شر الدواب عند اللہ الصم البکم الذین لا یعقلون. اللہ کے نزدیک بدترین جانور وہ انسان ہے جو بہرے ہیں، گنگے ہیں، عقل سے کام نہیں لیتے، یعنی نہ وہ اللہ کو پہچانتے ہیں، نہ وہ اللہ کا ذکر کرتے ہیں، نہ وہ اللہ کی بات سمجھتے ہیں، اور اپنی خواہشات کے اوپر جیتے ہیں بس. ان کو نہیں پتا ان کے رب کو کیا پسند ہے اور کیا نہیں پسند، وہ صرف اپنی ذات کے خیال میں لپٹے ہوئے ہیں، صرف اپنا فائدہ جانتے ہیں. تو اس لیے اللہ تعالیٰ کے نزدیک اگر کوئی شخص عزت پانا چاہتا ہے تو اس کے لیے کیا ضروری ہے؟ کہ وہ اللہ کی ہستی کو پہچانے، اللہ کی ذات کو پہچانے، اور اللہ کا حق دے. جو اللہ تعالیٰ ہم سے چاہتے ہیں اس کو پورا کرے. ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سے کیا چاہتے ہیں، کیونکہ ایک اگر گدھے کے سامنے آپ کھڑے ہو کے کہیں نا پڑھو کلمہ لا الہ الا اللہ، اگر آپ سارا دن ٹیپ لگا دیں نا اس کے سامنے، تو شام کو اگر آپ اسے کہ سناؤ، وہ نہیں سنا سکتا. اور اگر وہ بول ہی پڑے نا، اس کو یہ نہیں پتا ہوگا اس نے کیا کہا. جو بولنے والا طوطا ہوتا ہے تو وہ جو کچھ سنتا ہے وہ وہی بولتا رہتا ہے. ابھی میں کہیں گئی بھی تھی باہر، تو وہ سب گھر والے کام کرتے تھے، انہوں نے بولنے والا طوطا پالا ہوتا، تو ہوا یہ کہ طوطا بولا، میں نے سمجھا فون کی گھنٹی بجی، تو میں جلدی سے فون کی طرف، انہوں نے کہا نہیں یہ طوطا آواز نکالتا ہے فون کی گھنٹی، کیونکہ ہم سب گھر پہ نہیں ہوتے، یہ پیچھے سے فون کی گھنٹیاں بجتی ہیں، سنتا رہتا ہے اور یہ اسی طرح کی آواز نکالنے لگ گیا، بالکل فون کی گھنٹی جیسی. تو میں نے کہا کہ اب دیکھیں کہ یہ ہر وقت یہی سنتا ہے، جیسے ہمارے ہم یہاں مٹھو کہتے ہیں اس کو، تو وہ بولنے لگتا ہے. اب یہ کہ انسان جو ہے وہ میاں مٹھو تو نہیں ہے نا، کہ اپنی عقل استعمال کیے بغیر جو سنے وہی بولنا شروع کر دے. اس کو اللہ نے جو عقل دی ہے اسے استعمال کر کے اس نے اللہ کو پہچاننا ہے، اللہ کی مرضی معلوم کرنی ہے، اور اس کی مرضی پہ چلنا ہے. یہ ہے انسان کا کام. اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو پیدا کیا، اتنا کچھ کھلایا پلایا. یہ جو زمین ہے نا، یہ بچھا ہوا دسترخوان ہے جس پہ پھل بھی اگے ہوئے ہیں، سبزیاں بھی لگتی ہیں، اناج بھی لگتا ہے، پانی بھی ہوتا ہے. ایک دسترخوان تو وہ ہے نا، یہ ساری چیزیں اکٹھی کر کے سامنے ہم رکھ لیتے ہیں، اور ایک بڑا دسترخوان ہے جو پوری زمین پہ پھیلا ہوا ہے، کہیں سے کچھ اگ رہا ہے، کہیں سے کچھ آ رہا ہے، کہیں سے کچھ نکل رہا ہے، پھر وہ ہم سب جمع کر کے سامنے رکھ کے کھا لیتے ہیں. لیکن آتا تو وہیں سے نا، اللہ نے یہ دسترخوان لگایا، تو اگر اس کا حق نہیں پہچانیں گے تو کیا کیا زندگی میں جس نے یہ ساری نعمتیں دی. تو انسان کو اللہ کی مرضی معلوم کرنی ہے. اللہ تعالیٰ کی مرضی کیا ہے، وہ کیا چاہتا ہے، اس کا پتہ کہاں سے چلائیں گے ہم؟ اس کے لیے ہم دیکھیں گے کہ اللہ نے طریقہ کیا اختیار کیا اپنی مرضی بتانے کا. اس نے دنیا میں 1,24,000 پیغمبر بھیجے، اور ہر پیغمبر نے آ کے ایک ہی بات کی، اور وہ بات کیا تھی؟ اللہ تعبدوا الا ایاہ، کہ اس کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو. اور اللہ تعالیٰ نے خود بھی فرمایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے جن و انس کو اس لیے بنایا ہے کہ وہ میری عبادت کریں. یہ سب کچھ انسان کے لیے، لیکن انسان اپنے رب کے لیے. ہمیں کیوں بنایا گیا؟ کہ ہم رب کی مرضی کے مطابق چلیں، رب کی عبادت کریں، رب کے آگے جھکیں. سب پیغمبروں نے آ کے ایک ہی کلمہ پڑھا،
اللہ تعبدو الا ایہ، کہ تم اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو، کسی کی بندگی نہ کرو، اللہ کے علاوہ کسی اور کو الہ بنانا، کسی اور کی بات ماننا، یہ شرک کہلاتا ہے. اور شرک سے انسان کے عمل ضائع ہو جاتے ہیں، ساری عبادتیں، ساری نیکیاں، سب کچھ ضائع ہو جاتا ہے. اس لیے کہ کائنات کی کوئی اور چیز انسان کے علاوہ شرک نہیں کر رہی. پوری کائنات، یہ پہاڑ صرف اللہ کی تسبیح کرتے ہیں، کسی اور کے گن نہیں گاتے، کسی اور کی پاکی بیان نہیں کرتے. یہ درخت صرف اللہ کی تسبیح کر رہے ہیں، یہ بہتا سمندر صرف اپنے رب کی یاد میں گنگناتا ہے. قرآن پاک میں آتا ہے وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، کوئی چیز ایسی نہیں جو اللہ کی تسبیح نہ کرتی ہو لیکن تم ان کی تسبیح سمجھتے نہیں ہو. ایک ذرہ جو ہے نا، ذرہ، وہ بھی اللہ کی تسبیح کرتا ہے، وہ بھی اپنے رب کو یاد کرتا ہے. ایک دفعہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ پتھروں کی ٹھیکریاں لے کر صحابہ کرام کو یہ سنوایا کہ سنو ذرا یہ کیا کہہ رہے ہیں. جیسے ہمنگ کی آواز ہوتی ہے نا، اس طرح کی آواز آ رہی تھی جیسے مکھیاں بم بناتی ہیں. فرمایا کہ یہ پتھروں کی آواز ہے، پتھروں کی آواز. تو وہ پتھروں کی آواز کیا تھی؟ اللہ کی تسبیح تھی. ایک ایک ذرہ اللہ کی تسبیح کرتا ہے، کسی اور کی تسبیح نہیں پڑتا. وہ توحید پر قائم ہے، نیچے سے اوپر تک ایک خدا کا نظام چل رہا ہے. یہ سارے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ کوآرڈینیٹ کرتے ہیں. اسی لیے یہ بارشیں برستی ہیں، اسی لیے زمین رزق گاتی ہے. اگر یہ ایک خدا کی تابعداری نہ کر رہے ہوتے تو نتیجہ کیا نکلتا؟ کہ مثلا آپ دیکھیں کہ بارش کیسے برستی. اس کا ایک موٹا سا طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے سورج کی روشنی سمندر پہ پڑتی، وہاں سے پانی بھاپ بنتا ہے، ہوا آتی ہے اور اس پانی کو اپنے اندر سمو کے اوپر اڑ جاتی ہے. اوپر اٹھ کے وہ بادل بن جاتے ہیں، وہ بادل پھر ٹریول کرتے ہیں، وہ پھر جہاں جہاں اللہ کا حکم ہوتا وہاں وہاں بارش برستی. اب آپ دیکھیں، اگر ایک خدا کی حکومت نہ ہو ان سب چیزوں پر، اور جیسے مشرک کہتے ہیں مختلف جو بت بنے ہوئے ہیں، یہ ہوا کا دیوتا ہے، یہ سورج دیوتا ہے، یہ سمندر کا دیوتا ہے. کبھی آپ نے یہ باتیں سنی ہوں گی، یہ جو ہندو مختلف بت پوجتے رہتے ہیں نا، ان کے ہاں بھی یہ صحت کا، یہ بیماری کا ہے، یہ رزق کا ہے، یہ قسمت کا، یہ اولاد کا، یہ فلانے کا، یہ فلانے کا. انہوں نے سارے شعبے تقسیم کر رکھے ہیں مختلف لوگوں کے درمیان. لیکن اسلام کیا کہتا ہے؟ کہ یہ اول سے آخر تک سب کچھ ایک خدا کے کنٹرول میں ہے، کسی اور کے کنٹرول میں نہیں ہے یہ. اچھا، اب ہوتا کیا ہے کہ اللہ تعالی کے اذن سے سورج چمکتا ہے، وہ انکار نہیں کرتا کہ میں نے نہیں چمکنا. جب سے پیدا ہوا اپنا کام کر رہا ہے، اللہ کی فرما برداری میں لگا ہوا ہے. سمندر بھی جب سے بنے ہیں وہ اپنا کام کر رہے ہیں. کبھی انہوں نے یہ نہیں کہا کہ لو ہم کیوں مانیں. اگر ان کا خدا کوئی اور ہوتا تو وہ کہتا نہ نہ نہ، اس کی نہ ماننا، تم پانی نہ اٹھنے دینا، پانی بند کر دینا. ہوا کا خدا اگر کوئی اور ہوتا تو وہ کیا کہتا؟ کہ دیکھو ہوا نہ چلنے دینا، پانی نہ اٹھانا، بادل نہیں کہیں جائیں گے. ہمارے ہاں تو اکثر سٹرائک ہو جاتی ہے نا کہ پہیا جام، ہڑتال ہو گئی، آج پانی کو نہیں آنا، آج فلانی چیز نہیں آنی. یہ کیوں ہوتا ہے؟ اس لیے کہ کوئی کام کسی کی مرضی سے ہو رہا ہے، کوئی کسی کی مرضی سے، کوئی کسی کی، ہر ایک اپنی مرضیاں کرتا ہے. لہٰذا کس قدر فساد ہے زمین پہ، کوئی کام سیدھا ہو کے نہیں دیتا، بگاڑ ہی بگاڑ ہے. لیکن زمین سے نظر اٹھائیں اللہ کی کائنات میں کوئی بگاڑ نہیں. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں فرج البصر، اپنی نگاہ دوڑاؤ، سمر جل بسر، پھر نگاہ پلٹاؤ. ینقلب الیک البصر خاسئا وهو حسیر، تیری نگاہ تھک کر نامراد پلٹ آئے گی، لیکن اللہ کی کائنات میں کوئی رکھنا، کوئی خرابی، کوئی فساد نہیں دیکھو گے. تو بات یہ ہے کہ جہاں سب اللہ کی مرضی پہ چل رہے ہیں، اس لیے زمین کا نظام قائم ہے، اس لیے امن ہے. اللہ نے پہاڑوں کو جہاں ٹھہرا وہاں ٹھہرے ہوئے ہیں، سمندر کو جہاں روکا کہ اس سے آگے نہیں جانا، وہ ادھر ہی رکا ہوا ہے. اگر وہ اپنی من مانی کرنے لگے تو ہم یہاں زندہ نہیں رہ سکتے.
پہاڑ اپنی من مانی کرے تو چلتے چلتے ہمارے سر پہ آ پڑے، سب کو لے کے سمندر میں ڈال پھینکے، کیونکہ ہم سے کئی گنا بڑے جو ہیں. اگر درخت چلنے لگ جائیں تو یہ جو دروازے لگے ہوئے کسی وقت خود ہی چل کے کہیں اور پہنچ جائیں، لکڑی کو پاؤں لگ جائیں، اپنی مرضی کرنے لگے. تو کسی چیز کو اللہ نے اس کی مرضی کی اجازت نہیں دی، صرف انسان کو دی ہے کہ اپنی کچھ مرضی کر لو. اسی لیے ہم دل چاہتا بیٹھ جاتے ہیں، دل چاہتا نیچے اتر جاتے ہیں، دل چاہتا کھانے لگ جاتے ہیں، باتیں کرنے لگ جاتے ہیں، جو ہمارا دل چاہتا کرتے جاتے ہیں. باقی مخلوق ایسے نہیں کر رہی. تو بات یہ ہے کہ اگر ساری مخلوق اللہ کی تابے دار ہے تو ہمیں بھی اللہ کا تابے دار ہونا ہے. وہ اللہ کی تسبیح کر رہی ہے، ہماری زبان پر بھی اس کی تسبیح ہونی چاہیے. وہ سب سے بڑھ کر اللہ سے محبت کرتی، ہمارے دل میں بھی سب سے بڑھ کر اللہ کی محبت ہونی چاہیے. والذین آمنوا اشد حبا للہ، وہ لوگ جو ایمان لائے اللہ کی محبت میں سب سے زیادہ شدید ہوتے ہیں، سب سے زیادہ پکے ہوتے ہیں. دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے قرآن پاک میں سب سے پہلی سورت جو اتاری ہے نا، اس میں آتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، صرف تیری ہم عبادت کرتے ہیں، صرف تجھ سے ہم مدد چاہتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں سیدھا رستہ دکھا. اچھا، اب ہم سب کیا کر رہے ہیں؟ سیدھے رستے کے اوپر چل رہے ہیں. شرک کیا ہے؟ اس رستے سے ادھر ادھر چلے جانا. اچھا، کوئی بھی شخص جو کسی کام سے جا رہا ہو، مثلا آپ کام پہ گئے، صبح گھر سے نکلے 20 میل دور گئے، پھر شام کو آپ نے گھر آنا، گھر پہنچنے کے لیے کیا ضروری ہے؟ آپ صحیح رستے پہ آئیں. اگر آپ نے اصلی رستہ چھوڑ کے کوئی اور اختیار کر لیا تو آپ گم ہو جائیں گے. ہدایت کا الٹ ہے دلال. دلال کا مطلب ہوتا ہے رستہ گم کر بیٹھنا. جنت میں جانے کا جو سیدھا رستہ ہے، وہ پیغمبروں نے ہمیں بتا دیا کہ اس پر چلنا وہ اللہ کی مرضی کا رستہ ہے. جو شخص اللہ کی مرضی چھوڑ کر دل کی مرضی پہ چلنے لگتا ہے، لوگوں کی مرضی پہ چلنے لگتا ہے، وہ اصلی رستہ چھوڑ کر سائیڈ پہ نکل جاتا ہے. اور جب وہ اصلی رستہ چھوڑ دیتا ہے تو رستہ گم کر دیتا ہے. اسی کو دلالت کہتے ہیں، اسی کو گمراہی کہتے ہیں، وہ بھول گیا. اور جو رستہ بھول جائے وہ اصل مقام تک نہیں پہنچ سکتا، جنت تک نہیں پہنچ سکتا، کیونکہ ہر ٹیڑھا رستہ انسان کو بھٹکا کے نقصان پہ لے جائے گا. اس لیے ہم سب کے لیے کیا ضروری ہے کہ ہم سب اپنی سب سے پہلے ڈائریکشن درست کریں. اور وہ کیا ہے کہ ہر کام میں راضی کس کو کرنا ہے، خوشی کس کی دیکھنی. توحید کا سب سے پہلا سبق کہ نماز ہو یا قربانی ہو، صدقہ ہو یا خیرات ہو، کچھ بھی ہو، کس کے لیے ہے، یہ توحید کا سب سے پہلا سبق ہے. تو وہ اللہ کے لیے. کیوں اللہ کے لیے؟ اس لیے کہ ہر چیز جو اللہ کی ہے، ہر چیز اس کی عبادت کر رہی ہے، ہر چیز اس کی وفادار ہے، ہر چیز ہمیں بھی اسی نے دی ہے، اور ہم خود بھی اسی کے ہیں، اور مر کر اسی کے پاس واپس جانے والے ہیں، اور سب سے بڑا وہ ہے. آخر اس کی بڑائی کیوں نہ مانیں؟ اس سے چھوٹوں کی بڑائی ماننا ہی تو بے وقوفی ہے. اسی لیے قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا، قل، آپ کہیے، کیا ان صلاتی، بے شک میری نماز، و نسکی، اور میری قربانی، و محیایا، اور میری زندگی، و مماتی، اور میری موت، للہ رب العالمین، سب کچھ اللہ رب العالمین کے لیے. اب ذرا ہم سوچیں، جب ہم نماز پڑھتے ہیں اللہ کی پڑھتے ہیں یا کوئی اور تو نہیں دل میں ہوتا کہ ہائے ذرا لوگ دیکھ لیں کتنی اچھی نماز پڑھتا ہے؟ یہ جو خیال آنا ہے نا کہ ذرا لوگ دیکھیں نا کہ میں کتنا نیک ہوں، کتنی اچھی نمازیں پڑھتا ہوں، کتنی خشوع سے پڑھتا ہوں، یہ شرک ہو جاتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اخوف ما اخاف علیکم الشرک الاصغر، میں اپنی امت کے بارے میں سب سے زیادہ جس چیز سے ڈرتا ہوں وہ شرک اصغر ہے، چھوٹا شرک. لوگوں نے پوچھا، وما الشرک الاصغر یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ چھوٹا شرک کیا چیز ہے؟ آپ نے فرمایا، من تصدق یرائی فقد اشرک، من صام یرائی فقد اشرک، من صلى یرائی فقد اشرک، جس نے دکھاوے کی نماز پڑھی اس نے شرک کیا،
جس نے دکھاوے کا روزہ رکھا اس نے شرک کیا، جس نے دکھاوے کا صدقہ کیا اس نے شرک کیا. کیونکہ دیا تو اللہ نے نا مال ہم کو، اگر ہم اللہ کے نام پہ دے رہے ہیں تو اللہ کی خوشی کے لیے دیں، لوگوں کو دکھانے کا کیا مطلب ہے. لیکن اکثر کیا ہوتا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا مسجدوں میں اعلان ہو رہے تھے، فلاں صاحب نے 5 روپے مسجد کو صدقہ دیا، نام آوازیں دے رہے ہوتے ہیں نا، بھائی اللہ کا دیا ہوا اللہ کے گھر دے رہے ہیں، شہرت کس بات کی، اسپیکر پہ آواز کس لیے لگوا رہے ہیں، ڈھنڈورا کس لیے پیٹ رہے ہیں، لوگوں سے انعام چاہیے، یہ بے عقلی کی بات ہے نا، بے سمجھی کی بات ہے. کبھی اس کا دیا تھا اسی کو دے رہے ہیں، کوئی احسان بھی نہیں ہے. دیکھیں نا احسان تو جب ہوتا ہے نا کہ جب ہم اپنا کسی کو دے رہے ہیں، تو جو ہمارا ہے وہ تو اللہ کا ہے، اللہ نے دے رکھا ہے، جب اس کا دیا اسی کے نام پہ دے رہے ہیں تو پھر احسان تو کچھ بھی نہیں، پھر دکھاوا بھی کسی کا نہیں، کسی اور سے شاباش بھی نہیں لینے کی ضرورت. ہم ذرا سی نیکی کر لیتے نا پھر ہمارا دل مچلنے لگتا ہے، ہم کو کوئی ذرا جلدی سے شاباش دے دے، یہ دل نہیں مچلنا چاہیے کسی کی شاباش کے لیے. کیوں؟ اس لیے کہ جس قوت سے کام لے کے میں نے سب کچھ کیا وہ اللہ کی دی ہوئی تھی، اللہ ہی شاباش دے رہا، اسی کی شاباش لینی، اسی سے ہی اجر لینا ہے. ایسے سوچنے والے کوئی تعریف کرے کہ نہ کرے وہ نیکی کے اوپر قائم رہتے ہیں، وہ مرتے دم تک اپنا نیکی کا کام نہیں چھوڑتے، ان کے کام میں استقامت ہوتی ہے، وہ جم کے نیکی کا کام کرتے ہیں. اس لیے کہ انہیں انسانوں سے شاباش نہیں چاہیے، انہیں اللہ سے شاباش چاہیے. یہ سبق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھایا گیا تھا کہ آپ کہیے اور کہہ کے سب کو پھر سنائیے، ان صلاتی میری نماز ونسکی میری قربانی. آپ دیکھیں ہمارے ہاں قربانی میں کیا ہوتا ہے، قربانی کی عید پہ لوگ بکروں کی آوازیں جو ہیں وہ ٹیپ کر کر کے بعض وقت لگاتے ہیں، وہ آپ نے سنا ہوگا، صرف دکھاوا کرنے کے لیے کہ ہم بکرا ذبح کریں، صرف دوسروں کو بتانے کے لیے. یا بڑے سے بڑا بکرا کس لیے خریدیں گے، تاکہ سب کو پتا چلے کہ ہم نے سب سے اچھا کیا. یا زیادہ بکرے کریں گے لوگوں کو پتا چلے کہ ہم کتنے امیر ہیں، زیادہ قربانیاں کرتے ہیں، سب دکھاوے کے لیے. تو اللہ سے اجر صرف اس چیز کا ملے گا کہ جس نے اللہ کے لیے کام کیا ہوگا، اور بس. قیامت کے دن انسان کیا کہے گا، اپنے عمل لے کے جائے گا نا، اللہ تعالیٰ کہیں گے اس کو بھی نکال دو، اس کو بھی، اس کو، یہ میرے لیے نہیں تھی، یہ جن کے لیے تھے نا، ادھر سے جا کے اجر لو، جو کام میرے لیے کیا ہے اس کا انعام میرے سے لو. جیسے مثال کے طور پہ آپ دیکھیں نا اس پلیٹ کے اندر سونف کے علاوہ کیا، الائچی رکھی ہوئی ہے، مصری رکھی ہے، بادام رکھے ہوئے ہیں. اگر میں کسی سے کہوں کہ مجھے سونف لا کے دو اور وہ یہ پلیٹ لے آئے، تو میں اسے کہوں گی اس میں سے یہ مصری بھی نکال دو، یہ بادام بھی نکال دو، الائچی بھی نکال دو، یہ بھی نکال دو، بس خالی سونف چاہیے، خالص. اللہ تعالیٰ کو بھی خالص عمل چاہیے، یہ باقی سب نکال دو، خالص چاہیے، وہ خالص جو صرف میرے لیے کیا تھا، بس. یہ جو اوروں کے لیے کیا ہے نا وہ اوروں کو دے دو، ان سے جا کے انعام لے لو. تو شرک کا سب سے پہلا کام جو عام زندگی میں ہوتا رہتا ہے وہ کیا ہے، دکھاوا، ریاکاری، لوگوں سے شہرت پانا، لوگوں کو خوش کرنے کے لیے جان مارنا، اور اس بات پہ پریشان رہنا ہائے لوگ کیا کہیں گے، ہماری تو ناک کٹ جائے گی، میں تو بےزتی ہو جائے گی. آپ اپنی طرف سے خلوص سے، محبت سے، اچھے طریقے سے جو ہو سکتا کر دیں، اور جو نہیں ہو سکتا اس پہ صبر کر لیں، اور لوگ جو دل ان کا کہے کرتے رہیں، کیونکہ ہم نے لوگوں کے لیے کیا جو نہیں. ایسے لوگ کبھی بے سکون نہیں ہوتے، کیونکہ جس کے لیے کیا اس نے 7 پردوں میں دیکھ لیا، اس نے اندھیرے میں دیکھ لیا، اس نے ہر جگہ دیکھ لیا اور اجر بھی لکھ لیا. لوگ کیا کرتے ہیں، تھوڑی دیر دیکھ کے کہتے ہیں واہ واہ، اور اس کے بعد گھر چلے جاتے ہیں، اور ان کو یاد بھی نہیں رہتا کہ کیا کس نے کیا تھا. ان کے لیے جو بھول جاتے ہیں پھر یاد کرانا پڑتا، وہ یاد ہے وہ جو فلاں شادی پہ یہ اور یہ ہوا تھا، اتنے جوڑے تھے، اتنے کپڑے تھے، اتنا فلانی چیز تھی. کیونکہ ہمارے یہاں خاص طور پہ شادیوں میں بڑا دکھاوا ہوتا ہے، جہیز اٹھا اٹھا کے اس طرح دکھاتے ہیں، یہ چائنا کا سیٹ ہے، یہ جاپان کی مشین ہے. کن چکروں میں ہم پڑے ہیں نا مسلمان، اسی لیے ہماری نمازوں میں مزہ کوئی نہیں، کیونکہ ہمیں فکر ہوتی ہے ہم نے لوگوں کو دکھانا ہے، سارا بازار ڈھونڈ لیں گے، یہ نہیں چاہیے، یہ چاہیے، اور وہ نہیں مل گئی تو سارا سارا دن بازاروں میں خواری کرتے رہیں گے تاکہ وہ ملے کہ ہم لوگوں کو دکھائیں ہم نے کیا دیا. اچھا پھر اس دکھاوے کے لیے
ہم نے حلال حرام کی تمیز مٹا دی، بس مال ملنا چاہیے، چاہے شوہر رشوت لے کے آئے، چاہے وہ سود لے کے آئے، چاہے یتیم کا حق مارے، چاہے بہن بھائی کا گلا دبائے، چاہے وہ کسی کے مال پہ قبضہ کرے، کچھ کرے، ہمیں چاہیے، کیونکہ ہم نے دکھانا ہے. کیونکہ اگر ہم غریب ہوں تو اللہ تعالیٰ کو تو ہم برے نہیں لگیں گے. حدیث میں آتا ہے کہ جو لوگ مسکین ہوں گے، جن کے پاس نہیں زیادہ، وہ جنت میں 500 سال پہلے پہنچ جائیں گے، وہ وی آئی پی ہوں گے وہاں. دنیا میں ان کو کوئی نہیں پوچھتا کہ وہ غریب تھے، لیکن قیامت کے دن وہ سارے مالداروں کو پیچھے چھوڑ کے سب سے آگے پہنچ جائیں گے. اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا بھی سکھائی، اللہم احینی مسکیناً وامتنی مسکیناً واحشرنی فی زمرۃ المساکین. لیکن ہم دکھاوے اور نام نہاد چیزوں کو پسند کرتے ہیں تاکہ لوگوں میں عزت بنے. وہ بنتی ہے، اور ذرا آپ دیکھیں نا، عزت بنانے میں کتنا ٹائم لگتا ہے اور خراب کرنے میں کتنی دیر لگتی، تھوڑی دیر کافی. کوئی بھی چیز بنانے میں بہت وقت ہے، اور توڑنے میں ایک جھٹکا چاہیے. اس لیے اگر اللہ کے لیے کچھ کیا ہوگا تو نہ بننے کا فکر نہ بگڑنے کا فکر، کہ جو اس کے لیے کیا اس نے سمیٹ لیا. اللہ سے بڑھ کے کوئی حفاظت کرنے والا ہے نیک عمل کی؟ اللہ سے بڑھ کے قدر کرنے والا ہے؟ ایک جنگ میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے سارے گھر کا سامان لے گئے تھے، حضرت عمر آدھا لے گئے تھے، اور بھی بہت بڑے بڑے لوگوں نے اپنے صدقہ خیرات کیے. ایک غریب مسلمان تھا، اس کے پاس کچھ نہیں تھا، بڑا غریب تھا. اس نے کیا کیا، ساری رات ایک یہودی کا کنواں چلایا اور اس کے کھیتوں کو پانی دیا، اور ایک مٹھی بھر کھجور لے آیا. فرمایا سارا مال ایک طرف، یہ ایک مٹھی بھر کھجوریں ایک طرف. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے خوش ہوئے کہ وہ ڈھیر مال تھا اس کے اوپر رکھا، کیونکہ اس میں خلوص بہت شامل ہے، اس میں محبت بہت شامل ہے، اس میں محنت شامل ہے. ایک مسکین نے کل جائیداد لا کے دے دی ہے. اللہ تو بادشاہ نے اسے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کیا دیا، اس کی ساری جائیداد ایک مٹھی کھجوریں تھی، اس نے ساری اللہ کے نام پہ دے دی، اس کے لیے وہ بھی کافی. اللہ تعالیٰ تو یہ دیکھتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آگ سے بچو، ہاں آدھی کھجور صدقے میں دے کے کیوں نہ بچو، آدھی کھجور، کھجور کا ایک ٹکڑا ہی کیوں نہ ہو، اس کا بھی صدقہ کر دو، کہ شاید یہی کل قیامت کے دن اتنا خلوص سے کیا ہو. کیونکہ بعض وقت انسان کسی بھوکے کو دیکھتا ہے نا تو زیادہ نہیں ہوتا، کہتا اچھا چلو میں نے کھانا تو چلو کوئی نہیں، یہ اس کو دے دو، پتہ نہیں کب سے بھوکا ہے. اور وہ دے کے جو دل کو ٹھنڈ پڑتی ہے نا، یہی اصل صدقہ ہوتا ہے، جسے دے کے دل کو ٹھنڈ پڑ دے، لطف آ جائے دینے کا. کہ کیا پتہ قیامت کے دن وہ بڑے بڑے صدقے شاید نہ اتنے قبول ہوں جتنا یہ چھوٹا سا چھپا کے ایک ضرورت مند کو دیا ہوا، کسی مسکین یتیم کی حاجت پوری کی ہوئی. کیونکہ اللہ تعالیٰ تو خلوص دیکھتا ہے. اچھا ہمیں انسانوں میں بھی سب سے زیادہ اچھی چیز کیا لگتی ہے؟ خلوص اچھا لگتا ہے نا. ایک شخص جتنا مرضی خوبصورت ہو، اگر وہ مخلص نہیں، دھوکے باز ہے، تو آپ کو ذرا اچھا نہیں لگے گا. ایک شخص کتنا بھی مالدار ہو، لیکن اگر اس میں خلوص نہیں تو آپ دوسری دفعہ اس کے گھر نہیں جائیں گے. اس کی مالداری ہوگی اس کے لیے، ہمیں اس سے کیا. لیکن ایک جھونپڑی میں بھی فقیر ہے نا، لیکن محبت سے ملتا ہے، مخلص ہے، آپ کو سب سے اچھا وہ لگے گا. جہاں نظر آ جائے گا آپ رک جائیں گے، نہیں اس کو میں نے ملنا، بڑا خلوص والا شخص. دکھاوا دنیا میں بھی پسندیدہ نہیں، ریاکاری اور دھوکہ. اگر پتہ چل جائے نا کہ دوسرا ہم سے دھوکہ کر رہا ہے، یہ دوسرے نے دل سے نہیں ہم سے محبت کی، ایسے ہی اوپر اوپر سے کر رہا ہے، تو ہم کہتے ہیں بس ادھر ہی ختم ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ بھی جب بندوں کو دیکھتا ہے، پرکھتا ہے، آزماتا ہے، الٹاتا ہے، پلٹاتا ہے، بالکل ایسے ہی جیسے ایک برتن خریدنے ہم جاتے ہیں نا، تو کیا کرتے ہیں، کچے برتن جو ہوتے ہیں مٹی کے، ان کو کھٹکا کے دیکھتے ہیں کہ پکے ہیں کہ کچے ہیں. یہ کچے ہوں گے تو ادھر ہی ٹوٹ پڑیں گے یا بول پڑیں گے، لیکن اگر پکا ہوگا تو کیا ہے، کام کا ہوگا، تو پھر آپ خریدتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ جب اپنے کسی بندے کو اپنا بناتا ہے، اس کو ٹھوک بجا کے نہیں دیکھتا کچا ہے کہ پکا ہے. کچا ہوگا تو ادھر ہی گر پڑے گا، وہ بیکار ہوگا، اور جس کو ٹھوک ڈنڈے بھی پڑ جائے، لیکن اگر وہ پکا ہوا، کام کا ہوا، تو وہ ٹوٹے گا نہیں، ختم نہیں ہوگا، وہ خریدا جائے گا، اس کی قیمت پڑ جائے گی، وہ چن لیا جائے گا. اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کو آزماتا ہے، سخت سخت آزمائشوں میں ڈالتا ہے، کہ پھر بھی یہ میرے رستے پہ قائم رہتا ہے کہ نہیں رہتا. ہمارا حال کیا ہوتا ہے، ذرا سا کوئی نیکی کا کام کرے، مشکل آ جائے، ہم کہتے ہیں جس دن سے نماز شروع کی ہے مشکلیں مشکلیں آ گئیں،
اکثر لوگوں کو میں نے کہتے سن قرآن پڑھنا شروع کیا مصیبت میں مصیبت آ رہی ہے, پتہ نہیں کیا ہوگی. اور کئی لوگ کہتے ہیں وظیفہ الٹ گیا. یہ ایک اور بات ہے عجیب و غریب, وظیفہ الٹا پڑ گیا. کیا اللہ کا ذکر الٹا پڑ سکتا ہے؟ کتنی حیرت کی بات ہے نا. بعض اوقات کہتے ہیں نا اتنا نہ پڑھو دماغ خراب ہو جائے گا. یہ سب باتیں شیطان کی باتیں ہوتی. وہ کیا چاہتا ہے کہ بندے اللہ کی طرف نہ رجوع کریں. ساری ساری رات لوگ ناچتے ہیں, کوئی نہیں ان کو کہتا دماغ خراب ہو جائے گا بس کرو. سویر سویر تک گانا بجانا ہوتا رہتا, ڈانس بھی ہوتا ہے اور سارے بیٹھے ہوتے, کرنے والے بھی نہیں تھکتے, دیکھنے والے بھی نہیں تھکتے, نہ ان کا دماغ خراب ہوتا کسی کا. لیکن اگر کوئی تہجد پڑھ گئے, اب سے تہجد پڑھنے لگ گئی ہے, اس عمر میں تہجد شروع ہو گئے, بس کرو. مائیں اپنی بیٹیوں کو روکتی, ڈر جاؤ گی اعتکاف نہ کرنا, پتہ نہیں کیا بلا نظر آئے گی, ڈر جاؤ گی. تو یہ سارے شیطان کے پلائی ہوئی باتیں ہیں. یہ وظیفہ گرم ہوتا ہے, کہاں سے گرمی آ گئی اس میں؟ اللہ کا نام ہے وہ. بعض صورتیں گرم, یہ کدھر لکھا ہے؟ وہ تو لکھا ہے یہ مدنی ہے یا مکی ہے, یہ کہیں نہیں لکھا ہوا گرم ہے کہ ٹھنڈی ہے. یہ خود ساختہ دین بنایا ہوا ہم نے اپنی مرضی کا. یہ کہہ رہی ہے کہ آیت کریمہ کہتے ہیں گرم ہوتا ہے, یہی تو میں کہہ رہی ہوں کہ کس نے کہا کہ گرم ہوتا ہے؟ کچھ گرم سرد نہیں. اصل بات یہ ہے کہ جب اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے نا تو اس وقت شیطان بہکاتا ہے, کیونکہ جتنا آپ اللہ کی طرف جائیں گے اتنا وہ پیچھے بھاگے گا آپ کے. ہائے یہ کدھر جا رہا ہے, اس کو پکڑ لاؤ, کسی طرح اس کو چھڑا دو, بھلا دو. یہ سب کچھ کرے اللہ کا ذکر نہ کرے, پھر وہ ڈراتا ہے. اور وہ کیا کہتا ہے؟ صدقہ کرنے لگے خوف دلاتا ہے, بھوکے مر جاؤ گے, تمہارے بچوں کا کیا بنے گا, خود کہاں سے کھاؤ گے, فلانی ضرورت کیسے پوری ہوگی. صحابہ کرام نے تو یہ نہیں سوچا. حضرت ابوبکر جب اپنا سامان اٹھا کے لے جا رہے تھے, انہوں نے تو نہیں سوچا تھا کہ پیچھے کیا ہوگا. آپ کو پتا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا تھا گھر میں کیا چھوڑ کے آئے؟ انہوں نے کیا جواب دیا؟ اللہ اور اس کا رسول, ان کی محبت ہے بس کافی ہے, یہ چیز کافی ہو جائے گی ان کو. اللہ رازق موجود ہے, اللہ زندہ ہے, ہمیشہ زندہ رہے گا. انسان تو ختم ہو جاتے ہیں, رزق انسانوں کے ہاتھ میں تو اللہ کے ہاتھ. کمزوری ہمارے اپنے ایمان کی ہوتی, ہم جیسا اللہ کے بارے میں سوچتے وہ اسی طرح ڈال دیتا ہم کو. پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ شرک جو ہے سب سے بڑا گناہ. ابن مسعود پوچھتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ فرمایا اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کر لینا, یعنی اللہ کی مرضی کے ساتھ کسی اور کی مرضی, اس کی ذات کے ساتھ کسی اور کی ذات. اچھا ہمارے یہاں بھی یہ باتیں مشہور ہیں, اولاد نہ ہو فلانے دربار پہ جاؤ اولاد ہوگی, کتنی عام ہے یہ بات. رزق نہ ہو تو فلانی جگہ پہ جاؤ, اس کا مطلب کیا؟ اللہ تعالیٰ نعوذ باللہ عاجز ہو گئے؟ اللہ کی رسی کو پکڑو, ایاک نعبد صرف تیری ہم عبادت کرتے, ایاک نستعین صرف تجھ سے مدد چاہتے, کسی اور کی مدد نہیں چاہیے ہم کو. حضرت معاذ کی حدیث میں ہے کیا تم جانتے ہو کہ خدا کا حق بندوں پہ کیا ہے؟ یہ کہ اسی کی عبادت کریں, کسی کو اس کی عبادت میں شریک نہ کریں. دوسری حدیث میں ہے کہ تم میں سے کوئی یہ نہ کہے جو خدا چاہے اور جو آپ چاہیں. ہمیشہ کیا کہنا چاہیے؟ بس جو اللہ چاہے. یہ نہیں کہنا چاہیے جو اللہ چاہے اور جو تم چاہو, نہ, یہ بھی شرک ہو جاتا ہے. بس جو اللہ چاہے, کیونکہ چاہت تو اللہ کی چلتی ہے نا, بندوں کی تھوڑی چلتی. ہمارے چاہنے سے کیا ہوتا ہے؟ قرآن پاک میں آتا وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ, تمہارے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا جب تک اللہ نہ چاہے. تو طفیل بن سنجرہ حضرت عائشہ کے ستیلے بھائی تھے, کہتے ہیں کہ میں نے خواب میں چند یہودیوں کو دیکھا, تو ان سے پوچھا کہ تم کون ہو؟ انہوں نے کہا ہم یہود ہیں. میں نے کہا افسوس تم میں بڑی خرابی ہے کہ تم عزیر کو خدا کا بیٹا مانتے ہو. انہوں نے کہا تم بھی اچھے لوگ ہو, لیکن افسوس تم کہتے ہو جو خدا چاہے اور جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم چاہے, تو یہ بھی تو شرک. پھر میں نصرانیوں کی جماعت کے پاس گیا, ان سے بھی پوچھا, انہوں نے بھی یہی جواب دیا. میں نے کہا افسوس تم مسیح کو خدا کا بیٹا مانتے ہو. انہوں نے جواب دیا کہ تم بھی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کے ساتھ شریک کر دیتے ہو. ہمارے یہاں کتنا عام ہے جو اللہ چاہے جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم چاہے, نہیں صرف اللہ چاہے. پھر اسی طرح قرآن پاک میں آتا ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں, جن کو لوگوں نے خدا کا بیٹا بنا لیا. یہ جتنے عیسائی ہیں ان کا یہی شرک ہے نا. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں حضرت عیسیٰ کی زبانی, انی عبداللہ میں اللہ کا بندہ ہوں, بیٹا نہیں ہوں, کون ہوں؟ بندہ ہوں, مخلوق ہوں.
آتانی الکتاب، اس نے مجھے کتاب عطا کی، کون سی؟ انجیل. وجعلنی نبیا، اور مجھ کو نبی بنا کے بھیجا. پھر اسی طرح مکہ کے کافروں کو بھی قرآن پاک میں یہ چیلنج کیا گیا، ان سے پوچھا جاتا تھا قل لمن الارض، ان سے پوچھو زمین کس کی ہے، ومن فیہا، اور جو کچھ زمین میں یہ کس کا ہے، ان کم تم تعلمون، اگر تم جانتے ہو، سیقولون للہ، وہ بھی کہتے تھے کہ سب کچھ اللہ کا ہے. قل افلا تذکرون، ان سے پوچھو کیا تم نصیحت نہیں پکڑتے. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظیم، ان سے پوچھو کون ہے رب سات آسمانوں کا اور رب عرش عظیم کا. سیقولون للہ، کہیں گے سب کچھ اللہ کا ہے. قل افلا تتقون، ان سے پوچھو کیا تم خدا کا خوف نہیں کرتے ہو. قل من بیدہ ملکوت کل شیء، ان سے پوچھو ہر چیز ملکیت کس کی ہے، بادشاہت کس کی ہے. وہو یجیر ولا یجار علیہ ان کنتم تعلمون، کون ہے جو پناہ دیتا ہے اور اس کے مقابلے میں کوئی پناہ نہیں دے سکتا، اگر تم جانتے ہو. سیقولون للہ، کہیں گے کہ اللہ کی ہے. قل فانا تسحرون، پوچھو کہاں سے پھر جادو کر دیے جاتے، کون تمہاری عقلوں کو مار جاتا ہے. پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں ایک اور جگہ پر قرآن پاک میں آتا ہے ولم یکن لہ کفوا احد، اور کوئی اس کا شریک بھی نہیں، کوئی اس کے برابر نہیں. لیس کمثلہ شیء، اس کی مانند کوئی چیز نہیں، اس جیسی کوئی چیز نہیں، سب سے بڑا ہے وہ. لیکن افسوس ہم مسلمانوں کے حال پر کہ نماز میں تو کہتے ہیں سب سے بڑا ہے وہ، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، لیکن ہماری عام روزمرہ زندگی میں کیوں نہیں اللہ بڑا؟ کوئی آ جائے تو ہم نماز چھوڑ کے بیٹھ جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ بلا رہے ہیں حی علی الصلاہ، آؤ نماز کی طرف، اور ہم بیٹھ جاتے ہیں لوگوں سے باتیں کرنے، کبھی سو جاتے ہیں، کبھی بازار چل پڑتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ بلاتے رہتے ہیں آؤ نماز کی طرف. آپ دیکھیں کہ دن میں پانچ پانچ دفعہ اللہ تعالیٰ بلاتے ہیں، کتنی دفعہ ہم جاتے ہیں؟ میں یہ صرف آپ کی بات نہیں کر رہی، میں عام مسلمانوں کی بات کر رہی ہوں. آپ چلے بازار کسی وقت زور کی نماز کے وقت، اثر کے وقت، چلو باقی زور اثر تو لمبے ٹائم ہوتے ہیں، مغرب کے وقت آپ کسی مسلمان بازار میں چلے، اذانیں ہوگی، کتنے لوگ مسجد جاتے ہیں، اکثر بازار میں گھوم پھر رہے ہوتے ہیں، کھڑے ہوتے ہیں، بیٹھے ہوتے ہیں، باتیں کر رہے ہوتے ہیں، ان کو کوئی اثر نہیں ہوتا، ٹس سے مس نہیں ہوتے. ذرا آپ سوچیں کہ جو لوگ اللہ کی پکار سن کے نماز کے لیے حاضر نہیں ہوتے، کیا اللہ تعالیٰ ان سے خوش ہوتے ہیں؟ کتنے اچھے لوگ ہیں، میں نے پکارا اور یہ بیٹھے رہے. اگر ہمارے بچے ہمارے ساتھ ایسے کریں تو ہم کیا کرتے ہیں ان کے ساتھ؟ آپ اوپر سے آواز دیتے ہیں فلاں ادھر آؤ، وہ کہ اچھا آتا ہوں، پھر وہ اپنے کام میں لگ گئے، وہ کہ اچھا میں تو ابھی کھانا کھا رہا ہوں. اچھا پھر آپ بلاتے ہیں، اچھا میں ذرا واش روم سے ہوں. پھر آپ بلاتے ہیں، اچھا میں ذرا کھیل آؤں. کہ یہ کیا تماشا، کتنا شدید غصہ آتا ہے. ایک سے دوسری دفعہ بلانا پڑے شدید غصہ آ جاتا ہے، کیا مذاق ہے، بات کیوں نہیں سنتے ہو، ایک دو لگا بھی دیں گے. اور وہ ہر روز پانچ دفعہ پکارتا ہے، ہم پانچ دفعہ ٹال مل، اچھا نا ابھی اتنے کام ہیں، اچھا ابھی میرے کپڑے نہ پاک ہیں، ابھی بچے چھوٹے ہیں، ابھی اتنا کام میرا پڑا، میں تھک گئی، اب مجھے نیند آئی ہے. اللہ کی عبادت خود تو نہیں کرتے، پھر اس لیے کسی کو کہتے ہیں کہ تم دعا بھی ہمارے لیے کر دینا. مسلمان ایک دوسرے کے لیے کرتا ہے، لیکن یاد رکھیں جب تک اپنے لیے خود نہ کرے اس وقت تک کسی کی ہوئی بھی فائدہ نہیں دیتی. آپ کو پتا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کے لیے دعا کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ نے روک دیا، نہیں، لا تسألنی ما لیس لک بہ علم، مجھ سے مت سوال کرو جس کا تجھے علم نہیں. حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کے بارے میں حضرت ابراہیم نے دعا کی تھی، اللہ ان کو عذاب نہ دینا، اللہ نے نہیں سنا. تو اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ جو اپنے لیے خود نہ کرے اس کے لیے کہیں اور سے بھی فائدہ نہیں ہوتا. مثلا آپ خود نہ کھانا کھائیں اور کوئی اور آپ کی جگہ کھا رہا ہو، آپ کو کیا ملے گا؟ ہاں اگر آپ بھی کھا رہے ہیں وہ بھی کھا رہے ہیں تو مل کر انجوائے کریں گے، وہ ایک اور چیز ہو جاتی. یا آپ اپنی پلیٹ اس کے آگے کرتے، اچھا تم بھی چکھو، وہ آپ کے آگے کرتا، اچھا تم بھی چکھو. لیکن آپ کہیں کسی کو اچھا میرا کھانا آج تم کھا دینا، تو وہ کھا لے گا، آپ کو تو کچھ نہیں ملے گا. اس لیے ہمیں دین کے معاملے میں سوچ سمجھ کر زندگی بسر کرنی چاہیے. اچھا اب میں چاہوں گی کہ اگر کوئی ذہن میں آپ کے سوال ہیں تو وہ کچھ کر لیں، پھر میں اس کے بعد دعا کروں گی. ان کا سوال یہ ہے کہ صدقہ اپنے گھر کی ماسی کو دے سکتے ہیں؟
حدیث میں آتا ہے کہ وبدا بمن تاول، شروع کرو جس کی عیالداری ہے تم پہ. جب انسان کچھ خرچ کرنے لگے نا، پہلے ان کو دے جن کی ذمہ داری ہے اس پہ. مثلا اپنی بیوی ہے، بچے ہیں، رشتہ دار ہیں، گھر والے ہیں، پھر اپنے نوکروں کا حق آ جاتا ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ وہ ہمسائے بھی ہیں، وہ خدمت گار بھی ہیں، وہ سب کچھ. لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ وہ صدقہ کام کا معاوضہ کر کے نہ دیں، کہ کام کرا لیں اور صدقہ دے دیں. اس کے بعد نیت یہ رکھنی چاہیے کہ یہ ہمارے ساتھ ہیں، ان کا حق پہلے ہے بنسبت وہ جو دور ہے. لیکن یہ اس لیے کہ اس کو یہ دیں گے تو یہ ہمارا کام کرے گا، اگر صدقہ نہ دیا تو کام چھوڑ دے گا، یہ نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. لا إله إلا الله أنت الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. رب نسألك موجبات رحمتك وأزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اسم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. یا اللہ پاک، جو کچھ ہم نے پڑھا ہے اگر اس میں کوئی بات آپ کو ناپسند ہو تو ہم سے درگزر فرما دیجئے. یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دیجئے، اور جو بات آپ کی پسند کی ہو ہمیں اس پر عمل کرنے والا بنائیے اور قبولیت عطا فرمائیے. یا اللہ تو ہمارے تمام دکھوں کو، غموں کو، پریشانیوں کو دور فرما، اس گھر پر اپنی خیر و برکت نازل فرما، آنے والوں کے دلوں کی دعاؤں کو قبول فرما، ہماری اولادوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا. یا اللہ تو ہم سب کو رزق حلال عطا فرما، حرام سے بچا. یا اللہ ہماری اولاد کو دنیا اور آخرت کی کامیابی عطا فرما، انہیں نیکی کی توفیق عطا فرما، برائیوں سے بچا. یا اللہ مسلمانوں کے دلوں کو جوڑ دے، ان سب کو ایک کر دے، ہمیں اپنا قرب نصیب فرما، ہمارا خاتمہ ایمان پر کرنا، مرتے وقت کلمہ نصیب فرمانا، اپنے صالح بندوں سے ملانا، آخرت کی منزلیں آسان کر دینا، موت کی سختیاں آسان کر دینا، قبر کے اندھیروں کو دور فرما دینا، اور جنت الفردوس کے اعلیٰ درجات عطا فرمانا. یا رب العالمین تو ہم سب کو اپنی رحمت سے ڈھانپ لے اور ہماری اس کوشش کو قبول فرما. یا اللہ تمام بیماروں کو صحت کاملہ عطا فرما، ہم سب کے والدین پر اپنی رحمت فرما، اور ہم سب کے لیے بہترین دنیا اور آخرت کی بھلائیاں عطا فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه واهل بيته اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. الهي امين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله.